أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بچنے کے لیے شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو نہایت ہی مہربان رحم فرمانے والا ہے میرے محترم معزز بھائیو بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دو چار دن کے بعد مجھے آن لائن آنا ہو رہا ہے اس لیے کہ کچھ مصروفیات کی وجہ سے آ نہیں سکا تو آن لائن آنے کی بھی ایک مجبوری ہے کہ ایک ہمارے چاہنے والے محسن اور بہت ہی عزیز ساتھی ہم سے ایک سوال کیے ہیں کہ وہ بتا پوچھنا چاہتے ہیں کہ جسم کے اندر خون کی مقدار کو کیسے بڑھائیں تو لہٰذا اس کا جواب آپ سب لوگوں کے سامنے شیئر کروں تاکہ آپ لوگ جس کے اندر بھی خون کی کمی ہے آئرن کی کمی ہے اس کو فلفل کر سکے ہمارے اس نسخے کے ذریعے اور انور ہربل فارما لاتے رہے گا ایسے ہی نسخے آپ لوگوں کے لیے اور آپ لوگ ہمارے اس ویڈیو کو آگے بڑھائیے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور اس کا بھرپور فائدہ اٹھا سکے ہو سکتا ہے کہ یہ چیز آپ کے اندر کر یہ مرض آپ کے پاس نہ ہو کسی اور بھائی بہن کے پاس ہو آپ کے ویڈیو کو شیئر کرنے سے ہو سکتا ہے وہ لوگ آپ کے ویڈیو شیئر کرنے سے فائدہ اٹھائے آپ کو بھی اس کا اجر ملے گا اور مجھے بھی اس کا اجر ملے گا تو خون کی کمی عام طور پہ غلط غذائیں استعمال کرنے کی وجہ سے ہوتی ہے آئرن کی کمی کی وجہ سے ہوتی ہے تو اس کو بھرپور کرنے کے لیے میں آپ کو نسخے کچھ بتاؤں گا اگر وہ نسخے کنٹینیو لگاتار اگر 30 دن اگر آپ کریں گے تو انشاءاللہ وہ کمی بھی آپ کو ختم ہو جائے گی باڈی کے اندر ہیموگلوبین جو کم ہوتی ہے اس کو بڑھانے کے لیے میں آپ کو نسخہ بتاؤں گا نمبر 1 آپ کو صبح نہار پیٹ آملے کا مربع 3 مربع آپ کو کھا کر اس کے اوپر دودھ اگر پی لیں گے صبح نہار پیٹ تو انشاءاللہ کنٹینیو لگاتار یہ عمل کریں گے تو آپ کے اندر باڈی میں جتنی بھی خون کی کمی ہوگی آئرن کی کمی ہوگی تو انشاءاللہ وہ فل فل ہو جائے گی نمبر دو آپ نہار پیٹ انار کا اگر استعمال کریں گے ایک انار کا جوس اگر پیں گے کنکنے پانی میں گرائنڈنگ کر کے ایک انار کا جوس نہار پیٹ پیں گے تو انشاءاللہ وہ بھی آپ کی آئرن کی کمی کو دور کر سکتا ہے کیونکہ بہت زیادہ مقدار میں آئرن ہوتا ہے انار میں اور آملے کے مربع میں اور نمبر 3 آپ کو کشمش رات میں کنکنے پانی میں بھگا کر صبح اگر اس کا استعمال کریں گے نہار پیٹ گرم پانی میں تو انشاءاللہ اس سے بھی آپ کی آئرن کی کمی آئرن اچھی مقدار میں آپ کے باڈی میں آئے گا تو اس کو اگر آپ نمبر 4 اور آپ کھجور دودھ میں بھگا کر صبح میں اگر استعمال کریں گے نہار پیٹ تو اس سے بھی آپ کی آئرن کی کمی کو آئرن کی جو باڈی میں کمی ہوگی وہ بھی فلفل کرے گا تو اللہ تعالیٰ ان نسخوں میں جو نسخے میں بتایا ہوں ان نسخوں کے اندر اللہ تعالیٰ یہ صلاحیت رکھی ہے آپ لوگوں کے استعمال کے لیے خاص کر تو اگر آپ ان چیزوں کا استعمال یہ 4 چیزیں بھی اگر آپ استعمال کریں گے 4 میں سے کوئی ایک بھی استعمال کریں گے تو انشاءاللہ خون کی کمی آپ کی دور ہو جائے گی تو یہ آپ لگاتار 30 دن کریں گے 30 دن کرنے کے بعد بھی اگر فرق زیادہ ہو کچھ فرق آپ کو محسوس ہونے لگے تو پھر اور ایک 30 دن آپ اس کا استعمال کیجئے تو انشاءاللہ تعالی ہمارے اس نسخے کو آگے بڑھائیے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے اور انور ہربل فارما لایا ہے آپ کے لیے حیات الجدید اس سے بھی آپ کی خون کی کمی کو یہ بھی دور کرے گا یہ ہے حیات الجدید کلونجی کا بنایا ہوا ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو شخص کلونجی کو اپنی عادت میں رکھ لے تو موت کے علاوہ ہر بیماری سے وہ محفوظ رہے گا یہ میں نے کہتا ہوں
ہمارے اور آپ کے نبی آقا نامدار تاجدار مدینہ سرور کونین حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ کلونجی کو اپنی عادت میں رکھ لیں گے تو موت کے علاوہ ہر بیماری سے آپ محفوظ رہیں گے۔ یہ کلونجی شوگر، بی پی، تھائرائڈ، ہارٹ، لیور، کڈنی، کینسر، یہاں تک کہ ڈائلسس پیشنٹ بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ ہمارا اس پروڈکٹ کا ملنے کا پتہ ہے شاستری پورم علی بھائی کی مسجد حیدرآباد تلنگانہ، جو حیدرآباد تلنگانہ کے ہیں وہ آسانی اس کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اگر جو آؤٹ آف حیدرآباد ہے وہ ہمارے دیے ہوئے نمبرات پہ کال کیجیے، انشاءاللہ ہم آپ کو ضرور اس کو کوریئر کر دیں گے تاکہ آپ کے اندر جو بیماریاں ہیں وہ بیماری سے دور ہو سکے اور انشاءاللہ اور شفا سے آپ بھرپور ہو سکے۔ اللہ تعالی ہم سب کو سننے اور پڑھنے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ ہمارے اس ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور آگے بڑھاتے رہیے تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور شاستری پورم پہ ہمارا جو کلینک آؤٹ لیٹ ہے وہاں پر آپ پہنچ سکتے ہیں، وہاں پر اخلاق ڈاکٹر اخلاق صاحب جو ایکیوپریشر کے ماسٹر ہیں، آپ کو جو بھی پرابلم ہے ایکیوپریشر سے آپ کے ہر بیماری کا حل نکالیں گے اور ایکیوپریشر آپ کے لیے فری آف کاسٹ ہے، اس کی کوئی قیمت نہیں ہے، آپ بالکل آ سکتے ہیں ایکیوپریشر کے لیے اور ہم سے آپ رابطہ کیجئے۔ ایکیوپریشر کی اور کنسلٹنسی کی کوئی فیس نہیں ہے، ہمارے ڈاکٹر اخلاق صاحب آپ کو اس ایکیوپریشر کے بارے میں آپ کو بتائیں گے اور انشاءاللہ پریکٹیکل کر کے بھی آپ کو دکھائیں گے۔ آپ آئیے بالکل ہم سے استفادہ اٹھائیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔